مجاہد مفکر پیدا ہو کر دنیا ارض کے اوپر اسلام کے لیے سربلندی کے لیے نہ یہ کہ اپنی جان کی بازی لگاتے رہے۔ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہاں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو کیسے ہو، امید کرتا ہوں خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو ہمیشہ خوش رکھے۔ آج تاریخ ہے 25 جنوری اور آج ہمارے مدرسہ میں ختم بخاری شریف کی تقریب ہے اور اسی سلسلے میں میں گھر سے مدرسہ کی طرف روانہ ہو رہا ہوں۔ میں 11 بجے مدرسہ پہنچا تو یہاں طلبہ کی تقاریر جاری و ساری تھی۔ آپ استاد محترم حضرت مولانا شبیر احمد جلندری دامت برکات۔ میں اسٹیج پر جا کر بیٹھا تو یہاں طلبہ کی حمد و نعت اور تقاریر سے اپنی سماعت کو محظوظ کیا۔ جامعہ عربیہ مخزن العلوم مدرس پیدا کرتا ہے، جہاں جامعہ عربیہ مخزن العلوم خطبہ بھی پیدا کرتا ہے، وہی جامعہ عربیہ مخزن العلوم قرآن اور نعت خوان بھی پیدا کرتا ہے۔ طلبہ بڑے ذوق شوق سے اس تقریب میں حصہ لے رہے تھے اور اپنی اپنی صلاحیتوں کا تمام سامعین کے سامنے اظہار کر رہے تھے۔ آنکھوں کو اپنی بنا لو تم، نکالو اپنے لشکر، قاتلوں کو تم نکالو اب، اٹھو تم کو شہیدوں کا لہو آواز دیتا ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اور اب باپ ذرا اس مدرسہ کے ننھے منے بچوں کی تلاوت نعت اور نظم بھی سماعت فرمائیں۔
وفا کے بعد نبی کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں ہے, مصطفیٰ کے بعد نبی کوئی نہیں ہے. اس بات کا پرچار اگر جرم بنا تو, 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 یہ جرم تو سولی پہ بھی ہر بار کریں گے, محشر میں شفاعت میرے سرکار کریں گے. دوستو یہ ہیں مدرسہ کے ننھے مننے بچے, ان کی تربیت, ان کی اصلاح آپ دیکھیے, ان کا پڑھنا آپ دیکھیے, انہیں دیکھ کر انہیں سن کر دل عش عش کر اٹھتا ہے, سبحان اللہ. آج بھی الحمدللہ یہ تاریخ ثابت ہے کہ جب جب دشمنان اسلام نے جہاں جہاں بھی سر اٹھایا گیا, جہاں جہاں بھی کفر نے اپنا سر ابھارا گیا, اس کا سر کچلنے کے لیے میرے اکابر الحمدللہ برسر میدان نظر آئے تھے, نظر آئیں گے, نظر آتے رہیں گے. پروگرام کی دوسری اور اہم نشست کا آغاز قاری محمد شعیب کمالوی صاحب کی تلاوت سے ہوا. آپ تلاوت سن کر اپنی سماعتوں کو تر و تازہ کیجیے. توجہ سے سنا جائے تو قرآن مجید آج بھی بلا کی تاثیر رکھتا ہے اپنے اندر, اور اب اس تقریب کے دھولا, اس تقریب کے روح رواں, اس تقریب کے اصلی مہمان سٹیج پر آ چکے تھے اور انہیں تپائیوں پر بٹھا دیا گیا تھا. دوستو میں بڑے اختصار کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ اپنے جامعہ کا پروگرام شیئر کر رہا ہوں, اس کا کوئی بھی پارٹ مس مت کیجئے گا. کوئی بھی تقریر, کوئی بھی حمد, کوئی بھی نعت آپ کی زندگی کو بدل کر رکھ سکتی ہے. مولانا فضل الرحمان درخواستی کو دیتا ہوں, آپ کی نعروں کی گونج میں حضرت کو اہلن و سہلن کیجئے. نعرہ تکبیر شان محمد. اور اب آپ ذرا ملک محمد اجمل حیدری صاحب کی آواز میں منظوم کلام سنیے. جس جس کا دل چاہتا ہے میں جب کہوں گا وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہیں وہاں گھر بنانے کو, آپ حضرات دایاں ہاتھ اٹھا کے کہیں گے دل چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہیں وہاں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے. شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہاں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے. وہ سونے سے کنکر, وہ چاندی سے مٹی, وہ سونے سے کنکر, وہ چاندی سے مٹی نظر بسانے کو دل چاہتا ہے. اور اب باپ ذرا ہمارے جامعہ مخزن العلوم کی شان میں بھی چند اشعار سنتے جائیے. حسرت نے اس چمر کی تھی خود آب یاری. جان اور دل ہمارا, جان اور دل ہمارا, جس دیکھنا چاہتا ہوں کس کا ہاتھ اٹھتا ہے, جو نوجوان ہے سارے ہاتھ اٹھائیں گے. جان اور دل ہمارا مخزن علوم پیارا, مخزن علوم پیارا, مخزن علوم پیارا, روشن تابندہ تارا, مخزن علوم پیارا, دلکش ہے یہ نظارہ.
دوستو اور اب باری تھی میری سٹیج پر آ کر حمد نعت اور نظم پڑھنے کی، تو ضرور سماعت کیجئے گا۔ سندھ نبی کو جل گیا آقا سے اس نے کہا، گر ہو نبی بتلاؤ ذرا، میری مٹھی میں ہے کیا۔ سندھ نبی کو جہل گیا آقا سے اس نے کہا، گر موڑنا تیر تیبا گوارا نہیں، چھوڑنا تیر تیبا گوارا نہیں، پوری دنیا میں ایسا نظارا نہیں، ایسا منظر زمانے میں دیکھا نہیں، ایسا منظر زمانے میں دیکھا نہیں، جیسا منظر مدینے میں موجود ہے۔ یہ گلشن درخواستی کے درشن کا ستارے ہیں، آج ان کے سر پر دستارے فضیلت سے کہنے سبحان اللہ۔ دورہ حدیث سے فراغت پانے والے طلبہ کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے، ان کے جذبات کی ترجمانی کرنے کے لیے میں نے الوداعی نظم بھی پیش کی۔ جدائی کی گھڑیاں ہے نزدیک یاروں کہ ہم سب یہاں سے جدا ہو رہے ہیں، یہ دل رو رہا ہے برستی ہے آنکھیں کہ اب با وفا بے وفا ہو رہی ہے۔ عجب مدرسے کا ہے احسان ہم پہ، کھلا علم کا اس فیضان ہم پہ، عجب مدرسے کا ہے احسان ہم پہ، کھلا علم کا اس فیضان ہم پہ، قدم رکھ کے علمی سفر میں لگا تھا جہالت سے اب ہم رہا ہو رہے ہیں، یہ دل رو رہا ہے برستی ہے آنکھیں کہ اب با وفا بے وفا ہو رہے ہیں، کہیں پر با
کہیں پر ہدایا کہیں پر بخاری کہیں پر وقایا کہیں پر قدوری کہیں پر ہدایا مدارس میں دیکھوں جہاں بھی خدایا تو علمی فرائض ادا ہو رہی ہے اگر چیگ دستار آج سجے گی مگر زندگی تو عمل سے بنے گی اگر چیگ دستار آج سجے گی مگر زندگی تو عمل سے بنے گی ہمیں گرچہ دنیا یہ عالم کہے گی مگر ہم تو ڈر کے فنا ہو رہے ہیں ہمیں گرچہ دنیا یہ مفتی کہے گی مگر ہم تو ڈر کے فنا ہو رہے ہیں میری حمد و نعت اور نظم کے بعد شجاع آباد سے تشریف لائے ہوئے مولانا زبیر صدیقی صاحب کے بیٹے مولانا طیب صاحب کا بیان ہوا اور میں اپنے رب کا پیغام پہنچا سکوں پھر وہ وقت آیا یثرب کے لوگوں کے حصے میں یہ سعادت آئی مدینہ یثرب مدینہ سے مدینہ طیبہ بنا یثرب منورہ بنا یثرب وہ مقام بنا جہاں پر رب کی جنت آج بھی موجود ہے اور اب ذرا ولی کامل نمونہ اسلاف حضرت پیر سید محمد شاہ صاحب کو بھی ضرور سن لیجئے نگار ہے فرمایا اللہ کو پسند وہ بندہ ہے جو توبہ کر لیتا ہے شکر ادا کرو کبھی گناہ کی حالت میں موت بھی آ گئی زنا کی حالت میں آ سکتی ہے شراب کی حالت میں آ سکتی ہے جوا کھیلتے موت آ سکتی ہے جھوٹ بولتے موت آ سکتی ہے غیبت کرتے موت آ سکتی ہے ظلم کرتے موت آ سکتی ہے جھگڑا کرتے موت آ سکتی ہے آئی بھی ہے لوگوں کو آپ کو موقع مل گیا گناہ کے بعد توبہ کا موقع ملا نعمت سمجھے گناہ کے بعد نیکی کا موقع ملا نعمت سمجھے گناہ کے بعد اتنی بڑی مبارک میں مجلس میں شرکت کا موقع ملا یہ بھی ایک بخشش کی علامت ہے یاد رکھو جب راضی ہونے پہ آتا ہے اسباب ایسے بنا دیتا ہے اور یہ ہیں فرزند حافظ الحدیث حضرت مولانا خلیل الرحمن درخواستی صاحب آپ نے کتاب کے نشان پر ہی مہر لگانی ہے آپ کے علم ہے کہ خانپور کے حلقے میں ہمارے بھتیجے مولانا ضیاء الرحمان درخواستی الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں کتاب کے نشان پر اسی طرح لیاقت پور سے رانا اشتیاق احمد صاحب صوبائی سیٹ پر قومی سیٹ پر مولانا اسقر علی ناصر صاحب اور اب ذرا بخاری شریف کی آخری حدیث کی تلاوت مدرسہ کے طالب علم مولانا عمر فاروق حیدری صاحب سے سماعت فرمائیے کریمتان حبیبتان للرحمن حبیبتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم اور اب آخری حدیث کا درس دیں گے مدرسہ کے شیخ الحدیث و تفسیر حضرت مولانا خلیل الرحمن ڈاہر صاحب مقصد یہ ہے کہ قیامت کے دن میزان قائم کیا جائے گا میرے اللہ علیم و خبیر ذات ہیں قادر و قدیر ذات ہیں با اختیار ذات ہیں مالک ہے ہر اعتبار سے اگر وہ میزان قائم نہ کریں بغیر میزان قائم کر کے فیصلہ کر دیں کون بول سکتا ہے کس کو جرت ہے بات کرنے کی کس کو ہمت ہے بات کرنے کی لیکن اللہ نے اپنے ذمے گویا کہ لے لیا کہ میں میزان قائم کروں گا
اور اب مدرسہ سے فراغت پانے والے طلبہ کی دستار بندی کا منظر بھی ملاحظہ کیجئے۔ لوگ کہتے ہیں مدارس نے معاشرے کو کیا دیا، میں بتا دینا چاہتا ہوں معاشرے کو مدارس نے یہ ہیرے دیے، یہ مستقبل کے معمار دیے جو مدارس سے نکل کر لوگوں کی خدمت کرتے ہیں، لوگوں کی دینی مسائل میں اصلاح کرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ دوستو یہ تھی ہمارے مدرسہ کی سالانہ تقریب، پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔